ہم گئے تھے اوپر سپٹ نالے پتھر پہ رڈٹ نکالنے کے لیے, بہت زیادہ برف باری کی وجہ سے ہم ادھر پھنس گئے تھے. پاک آرمی نے ہمیں وہاں سے ریسکیو کے ذریعے ہمیں بحفاظت اپنی جگہوں پہ پہنچائے. ہم آرمی کے بڑے شکر گزار ہیں. پاک آرمی زندہ باد. ہم سپٹ ویلی میں برف میں پھنس گئے تھے, آرمی والوں نے ہیلیکاپٹر کے ذریعے یہاں پہنچ دیا ہے. ان کے ہم لوگوں کی بڑی بڑی شکریہ ہے.